नाज़रीन कराम, सबसे पहले आप तमाम नाज़रीन को नियाज़ी टीवी का सलाम। हमारी दुआ है मौला अपने हबीब के सदक़े में अपने तमाम बंदों को सलामत रखे और पंजतन पाक का सदका अता फ़रमाए, आमीन। हाँ तो नाज़रीन, अब आइए हम पेश करते हैं तशव्वुफ़ की रोशनी में ताज़िया की हकीकत। इससे पहले एपिसोड में जो ताज़िया की हकीकत आप हज़रात समात किए, उसी मौजू पर और आगे ताज़िया की हकीकत समात फ़रमाएँ। और आइए हम सब मिलकर एक बार बाआवाज़ बुलंद पढ़ें, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या मोहम्मद। समात फरमाएँ ताज़िया की हकीकत। मौजू सवाल व जवाब। एक आखिरी सवाल मुखालिफैन ताज़िया का और ले लेते हैं। मुखालिफैन ताज़िया का एक कौल ये भी है कि ताज़िया दारी शिर्क व बिदअत है, इसलिए नहीं करना चाहिए। जवाब सुनिए। पहले शिर्क व बिदअत को बखूबी समझ लेना चाहिए, उसके बाद ताज़िया पर फतवा लिखना चाहिए। जैसे बकौल उलमा खुदा की वहदत में गैर की शिरकत करना शिर्क कहलाता है। इस कानून से ताज़िया दारी शिर्क नहीं, क्योंकि ताज़िया दारी का ताल्लुक़ खुदा से नहीं हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से है, अलबत्ता नमाज का ताल्लुक़ खुदा से है। लिहाजा नमाज़ों को ही कुछ कहा जा सकता है, चूँकि नमाज़ों से कबल ये अहद किया जाता है, इन्नी वज़तो वजैया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ज़ हनीफ़म वमा आना मिनल मुशरिकीन, कि मैंने अपना चेहरा कर लिया खुदा के चेहरे की तरफ, अब किसी गैर का जिक्र न करूँगा, मैं हक़ पर हूँ, मुशरिकों में नहीं। अज़ कुरान। मगर नमाज शुरू करने के साथ ही अबू लहब की बीवी और यूसुफ ज़ुलेखा की कहानी, हज़रत सुलेमान और मलका बिल्किस की दास्तान पढ़ी जाती है। फिर खुदा का वो अहद व पैमाना पूरा नहीं होता, क्योंकि वादा किया खुदा का और ज़िक्र किया गैर का। बस खुदा की वहदत में गैर की शिरकत, ऐसी नमाज़ें पढ़ना शिरक है। दोम, जबकि बकौल उलमा हुजूर के बाद दीन में नई बात का इजाफ़ा करना बिदअत कहलाता है। इस कानून से ताज़िया दारी बिदअत नहीं, क्योंकि ताज़िया दारी की पेशनगोई खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। अलबत्ता हुजूर के बाद जो नया काम हुआ वो मंदरजा ज़िल मुआयना करें। नंबर 1, हुजूर के 23 साल बाद कुरान लिखकर 30 पारा बनाया गया, जिसकी कोई पेशनगोई न थी। नंबर 2, हुजूर के 30 साल बाद 4 खिलाफत कायम की गई, जिसके मुताल्लिक कोई हुक्म न था। नंबर 3, हुजूर के 60 साल बाद हदीसों की तदवीन की गई, जिसके बाबत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फरमान न था। इससे साबित होता है कि हुजूर के बाद नया काम ताज़िया नहीं, कुरान, हदीस और खिलाफत को बिदअत कहा जा सकता है। बस पहले शिर्क व बिदअत को बखूबी जान लें, तब उसके बाद मुँह खोलने की ज़रूरत है। मुखालिफैन ताज़िया से खिताब। क्या आप दारुल उलूम से यही पढ़कर निकले हैं कि ताज़िया दारी पर फतवा और ताकत से मना करें? फिर तालीम याफ्ता और जाहिलों में क्या फ़र्क रह गया? उलमाए दीन में तो इल्मी काबिलियत, रूहानी ताकत और ज़ुबान में वो असर होना चाहिए कि सिर्फ़ एक मरतबा इरशाद फरमा देते कि सुनो भाइयों, ताज़िया दारी बंद करो, बस उसी वक्त से सारे ज़माना में ताज़िया बंद हो जाना चाहिए। तब तो हम समझते कि बेशक आप मौलवी साहब हैं और ताज़िया दार मुशरिक थे। मगर ये कैसी उलमाइयत है कि ताज़िया दारी बंद करने के लिए शैतानी हरकतें कर रहे हैं, जबकि हुजूर ने फरमाया है न तो किसी को बुरा कहो और न किसी के इबादत को बुरा कहो। कुरान में भी लिखा है लकुम दीनकुम वलिय दीन, के तुम्हारे लिए तुम्हारा और हमारे लिए हमारा दीन। लिहाजा आपको लाजिम नहीं कि हमारे अकायद ताज़िया, फातिहा, मिलाद, मज़ार और कव्वाली की तनक़ीद और नुक्ताचीनी करें कि ये शिर्क व बिदअत है। हालांकि मैं ये भी जानता हूँ कि आपकी शरीयत में लिखा है कि शरीयत शिर्क व बिदअत को उसी वक्त मिटा देना चाहिए। अगर ताकत ना हो तो ज़ुबान से बुरा भला कहना चाहिए, अगर इतना भी मौका नहीं है तो दिल से बुरा समझना चाहिए। ये तो आपकी शरीयत में लिखा है, और आप किसी दारुल उलूम से सनद हासिल करके ख़ुद को एक खुदाई फ़ौजदार समझ रहे हैं। लिहाजा आपके अकायद से इत्तफ़ाक़ ना रखने वालों की खैरियत नहीं। इस गलत फहमी से खुदाई फ़ौजदारों और दीन के ठेकेदारों ने दुनिया अमन में उधम मचा डाला। जब तक शाही ताकत रही तो गैर मुस्लिमों की इबादतों और इबादतगाहों को ज़द-ओ-क़ूब किया, और जब ताकत घट गई मगर आदत पड़ गई तो अब ताज़िया मज़ार पर अपने आदतों की ज़ोर आजमाई कर रहे हैं। आखिरकार एक दिन फतवाबाज उलमा को भी पछताना पड़ेगा। जैसे धर्म के नाम पर चिता में भस्म होना और देवी के खुशनुदी में बच्चों का बलिदान करने वाले आज पछता रहे हैं कि हमने नाहक ऐसा धर्म प्रचार किया कि कितने मासूम बच्चे और कितनी बेवाएं मौत के घाट उतर गई। ठीक उसी तरह मुखालिफैन ताज़िया उलमा को भी पछताना पड़ेगा कि अपनी नासमझी से हमने गलत शरीयत पेश करके कितने ताज़ियादारों को मारा और कब्रों मज़ारों को उखाड़ा। गोया अमन व रहमत के इंसानी महफिलों में इन खुदाई फ़ौजदारों और दीन के ठेकेदारों ने अपनी कौम मुस्लिम तो फ़िरका बंदी का और गैर मुस्लिम से दुश्मनी का मैदान बना दिया। तबसरा, लफ्ज़ शिर्क
عربی لفظ ہے جس کا ترجمہ اردو میں اب تک نہیں ہو سکا۔ اندازہ لگتا ہے کہ شرک کوئی بہت بڑا جرم ہے، کیونکہ شرک کرنے والوں کو عربی میں مشرک کہتے ہیں، اور مشرکوں کے لیے اتنی لمبی سزائیں مقرر ہے جتنی لمبی سزائیں تعزیرات ہند میں کوئی دفعہ ہی نہیں ہے۔ ذرا مشرکوں کی سزائیں دیکھیے۔ بقول علماء خدا کا حکم ہے مشرکوں سے دوستی نہ کرو۔ مشرکوں نمبر 2، مشرک نرے ناپاک ہیں، ان کو حج کے قریب نہ پہنچنے دو۔ نمبر 3، مشرکوں کو اپنی حکومت میں رہنے نہ دو۔ نمبر 4، مشرکوں سے ہمیشہ جہاد کرو۔ نمبر 5، مشرکوں کو کبھی پناہ نہ دو۔ گویا ان مسلمانوں کو ان کا خدا یہ حکم دیتا ہے کہ مشرکوں کی زندگی ازیرن کر دو۔ غور طلب بات یہ ہے جبکہ مخالفین علماء تعزیہ کو شرک و بدعت کہتے ہیں، لہٰذا وہ بھی تعزیہ داروں کے خلاف یہی منصوبہ رکھتے ہوں گے کہ تعزیہ داروں کی زندگی ازیرن کر دی جاوے، مگر میرا دعویٰ ہے کہ تعزیہ و مزار کو مخالفین تعزیہ شرک و بدعت نہیں ثابت کر سکتے ہیں۔ البتہ میں ان کی نماز کو شرک اور ان کے قرآن کو بدعت ثابت کر سکتا ہوں۔ پھر بھی میں ضبط و تحمل کی طاقت رکھتا ہوں کہ نہ کسی کو برا کہتا ہوں اور نہ کسی کی عبادتوں کو برا کہتا ہوں۔ ہر شخص اپنے اعمال و عاقبت کا ذمہ دار ہے۔ تعزیہ داروں سے خطاب سنیے۔ تعزیہ داروں سے خطاب سنیے۔ تعزیہ داری تو ایک عبادت ہے، اس سے حادثات و شانحات میں صبر و تحمل کے ساتھ سزاانہ کارناموں کو انجام دینے کا سلیقہ پیدا ہوتا ہے۔ بغیر تعزیہ داری کے ایمان و اسلام مکمل نہیں، کیونکہ اسلام کی بنیاد انصاف پر ہے اور اسلام کی بناوٹ ایمان پر ہے، اور ایمان کی روح محبت ہے، اور محبت کا ظہور دکھ میں کام آنا ہے۔ جیسے دیکھیے حضرت اویس کرنی کی محبت کا وہ ادنا نمونہ تھا کہ جنگ احد پر حضور پر دکھ پڑا تو محبت میں اپنے دانتوں کو توڑ لیا۔ اسی محبت کا یہ اعلیٰ نمونہ ہے کہ ساری امت محمدیہ کا سر قلم ہونے جا رہا تھا تو حضرت امام حسین نے اپنا سر پیش کر کے اسلام کو سر کٹنے سے بچا لیا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام کوئی سیاسی کلب یا شطرنج کا کھیل نہیں کہ جو بھی گوٹی مار دے وہ اسلام والا ہے، بلکہ ایمان میں پختگی یعنی جن میں محبت کا احساس کہ وہ دکھوں میں کام آوے اس کو اسلام والا کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ معاویہ یزید میں نہ انصاف تھا، نہ ایمان تھا، نہ محبت تھی، اور نہ کسی دکھ میں کام آئے، اور دکھ میں وہ کیا کام آتے جبکہ انہوں نے ہی سب کو دکھ پہنچایا۔ حاصل کلام یہ سیاسی گوٹی مار کر معاویہ پہلے گورنر شام بن گئے، پھر 6 صوبوں کے گورنر جنرل بن گئے، آخر سے اسلامی دنیا کے بادشاہ بن گئے۔ اسی سیاسی گوٹی سے یزید کو اپنا جانشین بھی بنا دیا۔ معاویہ کو بھی معلوم تھا کہ شاہی طاقت یا سیاسی چال سے مذہب پر قابو نہیں پا سکتے، عوام منحرف ہو جائیں گے۔ البتہ مذہب کے نام سے علماء گروپ سے سب کچھ کرا لیا جا سکتا ہے، اس لیے علماء گروپ کو اپنا ایجنٹ اور دلال بنا لیا۔ بس علماء گروپ فتویٰ نکالتا تھا اور معاویہ و یزید کی فوجیں مذہب کے نام سے قتل و خون اور جرائم کرتی تھی۔ اسی علماء گروپ کے تھیلی کے چٹے بٹے فی زمانہ علماء مخالفین تعزیہ ہیں جو معاویہ و یزید کی نمک خواری ادا کر رہے ہیں۔ تعزیہ نہ بناؤ، جلوس نہ نکالو، یہ تعزیہ شرک و بدعت ہے، اور وہ معاویہ یزید بڑے اچھے تھے، نعوذ باللہ۔ تعزیہ داری میں غم و خوشی۔ تعزیہ داری میں صرف شہیدوں کی شہادت کا ہی غم نہیں بلکہ مخالفین تعزیہ کے زندگی پر بھی غم ہے۔ آل و قرآن کے ساتھ جو برتاؤ کفار و مشرکین نہیں کر سکے وہ کل حرکتیں شریعتی مسلمانوں نے کیے۔ مسلمانوں نے ہی گلشن محمد کے نونہالوں کا خون بہایا، اور آج ان کی زیارت مسلمان ہی تعزیہ داری کو منع کر رہے ہیں۔ پس ایسے ظالم و ستمگروں کی زندگی پر غم ہے۔ گویا اسی غم کا شہرہ کیا جاتا ہے کہ اموی مسلمانوں سے آج بھی ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ نماز، روزہ، قربانی اور حج کا چوغہ پہنے ہوئے محمدیت کے دشمن قریب ہیں، اور تعزیہ داری میں اس بات کی خوشی بھی ہے کہ بڑی شان شوکت والے وہ لوگ تھے کہ اموی حکومت کی پرواہ نہ کرتے ہوئے حضرت امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں قربانی پیش کر دی، اور حضرت امام حسین علیہ السلام نے معاویہ کے منہ پر کہہ دیا کہ تیری حکومت اسلام کا خاتمہ ہے۔ اس وقت دنیا اسلام میں کسی کو ہوش بھی نہ تھا جو یہ سمجھ سکتے کہ معاویہ و یزید محمدیت کے دشمن ہیں۔ وہ سب قتل کیے گئے اور شہر بدر کر دیے گئے۔ کچھ صحابہ کرام کے آل اولاد تھے، وہ بیچارے معاویہ کی حکومت سے وظیفہ اور پینشن خوار تھے، اور کچھ یزید کی فوجوں کے کمانڈر بن گئے تھے۔ پھر کس کو پڑی تھی کہ معاویہ و یزید سے اسلام کو بچاوے؟ پس حضرت امام حسین علیہ السلام نے معاویہ و یزید کے شاہی سیاسی اور مذہبی فریب کا پردہ چاک کر ڈالا۔ یہ بڑے فخر اور خوشی کی بات ہے۔ اب ناظرین کرام بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ تعزیہ داری غم اور خوشی کا مجموعہ ہے جس سے انسانی زندگی کو روشنی ملتی ہے۔ جیسے ٹھنڈے اور گرم تار کے باہمی تعاون سے بجلی روشن کی جاتی ہے، ویسے ہی تعزیتی غم و خوشی کے مجموعی تعاون سے انسانی زندگی روشن ہوتی ہے۔ بس مسلمانوں کے لیے ہی نہیں، سارے انسانیت کے لیے تعزیہ داری ضروری ہے۔ تعزیہ داروں کو نوٹس:
چونکہ تعزیہ داری ایک عبادت ہے، لہٰذا تعزیہ داروں کو اپنے اخلاق، آداب، ڈسپلن کو درست رکھنا چاہیے، کیونکہ تعزیہ داری زمانہ کے لیے رحمت ہے۔ حالانکہ نماز، روزہ اور حج کو بھی عبادت کہا جاتا ہے، مگر نماز، روزہ، حج کی عبادتوں میں اخلاق و آداب کو درست رکھنا ضروری نہیں سمجھا جاتا ہے۔ یہ عبادتیں گناہ معاف کرانے کے لیے کی جاتی ہے، جیسے اکثر علماء کہتے ہیں گناہ جو کرو اس کی فکر نہ کرو، البتہ نماز پڑھتے رہو، گناہ خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ بس جب کہ نماز سے گناہ ختم ہو جاتے ہیں اور حج کر لینے سے گویا ماں کے پیٹ سے معصوم پیدا ہوتا ہے، پھر ضرورت ہی نہیں آدمی اچھا بننے کی کوشش کرے، بلکہ نماز پڑھا کرے اور حج کرنے کی کوشش کرے۔ اس لیے نمازی اور حاجی بزرگوں کے لیے اخلاق و آداب ٹھیک رکھنا ضروری نہیں ٹھیک رکھنا ضروری نہیں، مگر تعزیہ داری میں یہ قطعی چھوٹ نہیں۔ تعزیہ دار کو اچھا اور پاکیزہ بننا اول شرط ہے، کیونکہ تعزیہ داری ایک پاکیزہ عبادت ہے جو زمانہ کے لیے رحمت ہے۔ ہاں تو ناظرین، اب دیجیے اپنے بھائی نیازی ٹی وی کو اجازت، ہم پھر جلد ہی ملیں گے اگلی ایپیسوڈ میں تصوف کی روشنی میں لے کر تعزیہ کی حقیقت۔ آخر میں آپ تمام ناظرین سے آپ کا بھائی نیازی ٹی وی ایک عزیزانہ اپیل کرتا ہے کہ آپ حضرات تصوف کی روشنی میں نیازی ٹی وی پر پیش کیے جا رہے تصوف اور حقیقت کو ضرور سماعت فرمائیں، اور اس محمدی روشنی کو آپ حضرات زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں اور تمام محمدی بھائی میں ضرور شیئر کریں، اور ہر ایک محمدی پیغام آپ تک فوراً پہنچے اس کے لیے اپنے محمدی چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اور ہماری صدا جہاں تک پہنچ رہی ہے، تمام اہل حسین سے گزارش ہے کہ لبیک یا حسین کمنٹ میں لکھ کر ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ ہماری دعا ہے مولا حسین کی بارگاہ میں آپ کا یہ نیک عمل قبول ہو جائے اور مولا حسین اس کا اجر عطا فرمائے۔ آمین۔ صلی اللہ علیہ محمد۔